شملی والا بھی بند ہوئے وہاں پر بھی ٹرک لگے وہ روڈ جڑا نا ادھر بھی بند ہے اندر بھی بند ہے جا کے تے کوئی بات نہیں ہوتی شملی والے پاس کوئی راستہ نہیں جائے کوئی راستہ نہیں کوئی تھلو بھی بند کر دیتے ہیں ہاں گراواں دے وچ وچ تو بابا کتنی گڈی آ رہی ہے انہوں نے واسطے روڈ کھلا گیا وزیر ہو سکو منسٹر ہو سکو نہیں دیتا بھی ہے دلہا وت نہ آیا Oh, my God.